Assalamu alaikum, dear students. I hope you will be fine. Today we will start Unit 4, that is a library. लाइब्रेरी जो है वो क्या होती है, उसमें कौन कौन से सेक्शंस होते हैं, किस किस्म की किताबें होती हैं और लाइब्रेरीज़ की कितनी किस्में हैं, ये तमाम हम इस यूनिट में आज पढ़ेंगे इंशाल्लाह. So let us start from the beginning. A library plays a vital role in the cognitive growth of students. यानी कि लाइब्रेरी जो है स्टूडेंट्स के जहनी इस्तेदाद को बढ़ाने के लिए बहुत अहम किरदार अदा करती है. ठीक है, कॉग्निटिव ग्रोथ यानी जहनी नशोनुमा को कहते हैं. सर रिचर्ड स्टील सेज रीडिंग इज टू द माइंड व्हाट एक्सरसाइज इज टू द बॉडी. सर रिचर्ड स्टील हैं, वो कहते हैं, ही इज़ अ रीनोन्ड पर्सन, और वो कहता है कि रीडिंग दिमाग के लिए बिल्कुल ऐसा ही है जिस तरह बॉडी के लिए एक्सरसाइज करना मुफीद होता है. जिस तरह हम एक्सरसाइज करते हैं उससे बॉडी हमारी रिलैक्स हो जाती है, इसी तरह रीडिंग से भी जो है वो माइंड हमारा रिलैक्स हो जाता है. A library contains collection of books. लाइब्रेरी में कई किस्म की जो है वो किताबें होती हैं. इट ऑफर्स अस फिक्शन, और फिक्शन में कौन कौन सी बुक्स आती हैं, नॉवेल्स, शॉर्ट स्टोरीज, प्लेज एक्सेट्रा, एज वेल एज नॉन फिक्शन. तो लाइब्रेरी में जो है वो फिक्शन की बुक्स भी होती हैं, नॉन फिक्शन बुक्स भी होती हैं. और नॉन फिक्शन बुक्स फिर कौन सी हैं, बायोग्राफीज, रिलीजन से रिलेटेड जो बुक्स होती हैं, हेल्थ से रिलेटेड, या ऑटोबायोग्राफीज, या हिस्ट्री की बुक्स, या साइंस की बुक्स जो हम पढ़ते हैं, दे आर ऑल नॉन फिक्शन बुक्स. तो तमाम कैटेगरी की बुक्स जो हैं वो लाइब्रेरीज में पाई जाती हैं. काइंड्स ऑफ लाइब्रेरीज, लाइब्रेरी की कितनी किस्में हैं. एक तो पब्लिक लाइब्रेरी है, दूसरा स्पेशल लाइब्रेरी जिसे हम इंफॉर्मेशन सेंटर भी कह सकते हैं, और तीसरी किस्म है एकेडमिक लाइब्रेरी की. नाउ व्हाट इज पब्लिक लाइब्रेरी? Is meant for everyone. Membership can be sought by anyone. This kind of library includes all kinds of books. तो एक किस्म तो है पब्लिक लाइब्रेरी की. पब्लिक लाइब्रेरी जो है वो आपको जो है वो कहीं पे भी शहर में किसी भी कमर्शियल या नॉन कमर्शियल एरिया में आपको देखने को मिलेगी, और ये सबके लिए ओपन होता है. हर तरह का बंदा जो है वो इसका मेंबर बन सकता है, बुक्स इश्यू कर सकता है, वहीं पे पढ़ भी सकता है. यानी कि किसी किस्म की रिस्ट्रिक्शन नहीं है, रुकावट नहीं है. यानी बच्चे, जवान, बूढ़े सब जो है उस लाइब्रेरी में आ सकते हैं, चाहे वो स्टूडेंट हो या ना हो, चाहे वो प्रोफेशनल लोग हो या ना हो. गर्ज ये है कि तमाम तबके के लोगों के लिए ये लाइब्रेरी होती है, और हर किस्म का बंदा इस तरह की लाइब्रेरी से मुस्तफीद हो सकता है. एंड दिस काइंड ऑफ लाइब्रेरी इंक्लूड्स ऑल काइंड्स ऑफ बुक्स. तो इस तरह की लाइब्रेरी में भी जो है हर किस्म की किताबें वो पाई जाती हैं. द सेकेंड काइंड इज स्पेशल लाइब्रेरी, विच इज ऑल्सो कॉल्ड इंफॉर्मेशन सेंटर. इट इज ऑल्सो नोन एज इंफॉर्मेशन सेंटर. स्पेशल लाइब्रेरीज इंक्लूड कॉरपोरेट लाइब्रेरीज. ठीक है, बड़ी बड़ी कंपनियों में लाइब्रेरीज होती हैं जो कि अपने कारिंदों के लिए, अपने जो है कारकुनान के लिए वो उन्होंने सेटअप की होती हैं, और वो लोग उससे मुस्तफ़ीद होते हैं. उसमें मतलब ये है कि जो लेटेस्ट मींस ऑफ इंफॉर्मेशन है वो भी, यानी इंटरनेट हो गया, ई लाइब्रेरी हो गई, ठीक है, इंटरनेट लाइब्रेरी. तो इस तरह की जो है सहूलियात इसमें पाई जाती हैं ताकि वो इस इदारे के लोगों के लिए मुफीद हों, इस इदारे के लोग उससे मुस्तफ़ीद हो सकें. लॉ लाइब्रेरीज भी जो है वो स्पेशल लाइब्रेरीज की किस्म में आती है. ठीक है, स्पेशल लाइब्रेरी क्यों कहते हैं इसे? क्योंकि ख़ास मखसूस तबके के लिए होती है. जैसे कि लॉ लाइब्रेरीज जो है वो वकीलों के लिए होती हैं. जो लॉयर्स होते हैं वही सिर्फ इन लाइब्रेरीज में जाते हैं और इनसे जो है वो मुस्तफ़ीद होते हैं. कोई और फील्ड से रिलेटेड कोई बंदा इनसे मुस्तफ़ीद नहीं हो सकता. इसी तरह मेडिकल लाइब्रेरीज़ हैं जो कि मेडिकल कॉलेजेस में होती हैं. ठीक है, जिनमें मेडिकल के स्टूडेंट्स जाते हैं और बुक्स पढ़ते हैं. म्यूज़ियम लाइब्रेरीज़ भी होती हैं.
ٹھیک ہے، میوزیم عجائب گھر کو کہتے ہیں. تو اس طرح کے لائبریریز میں پھر عجائبات اور اینٹیک سے ریلیٹڈ جو ہے وہ چیزیں پڑھی ہوتی ہیں اور اسی سے متعلق بکس ہوتی ہیں، مواد ہوتا ہے. نیوز لائبریریز بھی پائی جاتی ہیں. ٹھیک ہے، نیوز لائبریریز پھر معلوماتی قسم کی جو کرنٹ افیئرس سے ریلیٹڈ ہیں، جس میں آپ کو ہر طرح کا نیوز پیپر ملے گا، ہر طرح کی میگزین، پیریوڈیکلز، آپ کو انٹرنیٹ کی فیسلٹی. تو تمام ایسے جو ہے وہ مواد اس میں شامل ہوتا ہے، موجود ہوتا ہے، جو کہ آپ کو کرنٹ افیئرس یا آپ کو جو ہے کرنٹ سچویشن سینیریو سے آپ کو آگاہ رکھتی ہیں. اینڈ نان پروفٹ لائبریریز آر آلسو اے پارٹ آف اسپیشل لائبریری. کچھ ایسی لائبریریز ہوتی ہیں جو بالکل نان پروفٹ ہوتی ہیں. ٹھیک ہے، یعنی پبلک لائبریری عموماً اس طرح کے ہوتے ہیں. پبلک میں لائبریری میں تو پھر بھی تھوڑا بہت چارج کیا جاتا ہے ممبرشپ جب آپ لیتے ہیں، مگر نان پروفٹ لائبریری میں اس طرح کی کوئی جو ہے وہ مطلب وہ نہیں ہے کہ آپ کو چارج کریں. یہ مطلب یہ کہ موونگ لائبریریز بھی ہو سکتی ہیں. ٹھیک ہے، موبائل لائبریری جسے ہم کہہ سکتے ہیں، یا کسی جگہ پہ سچویٹڈ بھی ہو سکتی ہیں. تیسری قسم ہے ہماری اکیڈمک لائبریری کی. An academic library performs all those functions for which academic institutions are meant. تو اکیڈمک لائبریری جو ہے وہ اداروں میں ہمیں دیکھنے کو ملتا ہے، اسکولز میں، کالجز میں، یونیورسٹیز میں، اور اس میں وہ تمام میٹیریل، تمام بکس موجود ہوتی ہیں جس کے لیے ایک ادارہ بنا ہوتا ہے. یعنی ایک ادارے میں جتنے بھی ڈپارٹمنٹس ہوتے ہیں اس سے ریلیٹڈ تمام مواد آپ کو اس لائبریری میں ملے گا. اگر سائنس کے اسٹوڈنٹس ہیں تو سائنس کی بکس بھی وہاں پہ پڑھی ہوں گی، آرٹس کے اسٹوڈنٹس ہیں تو آرٹس کی جو ہے بکس وہاں پہ پڑھی ہوں گی، کرنٹ افیئرز، ریفرنس بکس، ہر طرح کی بکس مواد آپ کو اس طرح کی لائبریری میں ملے گا. موسٹ آف دا لائبریریز آر ویل آرگنائزڈ. زیادہ تر جو لائبریریز ہیں اکیڈمک لائبریریز وہ بڑے اچھے طریقے سے ترتیب دی ہوئی ہوتی ہیں، آرگنائز ہوتی ہیں. یو کین یوز دیم افیکٹولی بائی لرننگ ہاؤ دے آر آرگنائزڈ. تو آپ ان کو دیکھ کے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ کس طریقے سے ان کو جو ہے وہ آرگنائز کیا گیا ہے. یعنی ہر اس کا سیکشن جو ہے وہ علیحدہ ہوگا، ہر سبجیکٹ کا، ہر اس کا فیلڈ کا. ٹھیک ہے، وہ سیکشن علیحدہ ہوگا، علیحدہ اس کی الماریاں ہوں گی. دا فرسٹ تھنگ یو آبزرو ایز یو انٹر اے لائبریری از دی سرکولیشن ڈیسک. تو اکیڈمک لائبریری میں جب آپ جاتے ہیں یا کسی بھی لائبریری میں، تو سب سے پہلے آپ جب انٹر ہوتے ہیں تو سامنے آپ کو جو ہے وہ سرکولیشن ڈیسک نظر آئے گا. یعنی ریسیپشن ڈیسک تو نہیں کہہ سکتے، مطلب وہاں پہ لائبریرین بندہ ہوتا ہے، بیٹھا ہوتا ہے، اور وہیں سے جو ہے آپ بکس پھر ایشو کرواتے ہیں، وہیں پہ آپ سگنیچرز کرتے ہیں جب آپ لے جاتے ہیں بکس کو، یا پھر جب واپس کرتے ہیں تب بھی وہیں پہ آپ کو بکس ریٹرن کرنی ہوتی ہیں. دس از دا کاؤنٹر ویئر یو سائن فار بکس اینڈ ٹیک دیم آؤٹ. ٹھیک ہے، یہی وہ کاؤنٹر ہے، یہی وہ ڈیسک ہے جہاں پہ آپ جو ہے وہ سگنیچر کر کے پھر آپ بکس لے جا سکتے ہیں. یو کین آلسو گیٹ اینی انفارمیشن یو وانٹ. اور اسی ڈیسک پہ آپ کو جو ہے وہ ہر طرح کی انفارمیشن مل جائے گی. کوئی بھی بک آپ کو چاہیے، فرض کریں آپ اگر کیٹالاگ جو ہے اس کو کنسلٹ نہیں کرتے، کارڈ کیٹالاگ کو، تو آپ اس ڈیسک سے بھی جو ہے وہ معلومات حاصل کر سکتے ہیں. وہاں پہ جو ان کا نمائندہ ہوتا ہے، ریپرزینٹیٹیو ہوتا ہے، وہ بھی آپ کو جو ہے وہ ہر طرح کی معلومات یہاں پہ مہیا کر سکتا ہے. The card catalog is also near the entrance. تو انٹرنس کے ساتھ ہی، یعنی جب آپ داخل ہوتے ہیں لائبریری میں، تو سب سے پہلے جو ہے ساتھ میں کیٹالاگ کیبنٹ رکھا ہوتا ہے. کارڈ کیٹالاگ کیبنٹ، یعنی یہ قسم کی الماری ہوتی ہے جس میں کئی ڈرارز ہوتے ہیں، یعنی درازیں ہوتی ہیں، اور ان درازوں میں کارڈز رکھے ہوتے ہیں مختلف قسم کے. 3 قسم کے کارڈز ہوتے ہیں: آتھر کارڈ، سبجیکٹ کارڈ اینڈ ٹائٹل کارڈ. اور یہ سب علیحدہ علیحدہ ڈرارز میں پڑے ہوئے ہوتے ہیں. دیز کارڈز ٹیل یو وچ بکس آر ان دی لائبریری اینڈ ویئر ٹو فائنڈ دا بک یو نیڈ. تو بجائے یہ کہ ایک اسٹوڈنٹ وہ ڈائریکٹ لائبریری جائے اور کتاب کو ڈھونڈنے کی کوشش کرے الماریوں میں یا ریکس میں، تو اس سے کئی درجے بہتر ہے کہ آپ کیٹالاگ کو جو ہے وہ کنسلٹ کریں. کیٹالاگ میں ان تمام کتابوں کی فہرست موجود ہوتی ہے، ان کے کارڈز پڑے ہوتے ہیں جو کہ لائبریری میں موجود ہوتے ہیں.
اگر کوئی کتاب نہیں ہوتی تو پھر اس کا کارڈ بھی موجود نہیں ہوتا. تو آپ اپنے آپ کو مشقت سے بچانے کے لیے کیٹالاگ کو جو ہے وہ کنسلٹ کرتے ہیں. ٹھیک ہے, اور یہیں سے آپ کو پتہ چل جاتا ہے کہ اس لائبریری میں کون کون سی بکس پڑھی ہوئی ہیں, اور ان بکس کے جو ہے وہ کیا نمبر ہیں اور کس سیکشن میں پڑھے ہوئے, وہ بھی اس کارڈ میں جو ہے وہ مینشن ہوا ہوتا ہے. ٹھیک ہے, اپنے نمبرز کے حساب سے. اور اس طرح ایک اسٹوڈنٹ کو جو ہے وہ بک ڈھونڈنے میں پھر بڑی آسانی ہوتی ہے. مین سیکشن آف اے لائبریری, لائبریری کا جو مین سیکشن ہے وہ کن ان پہ محیط ہوتا ہے. ٹھیک ہے, فرسٹ از فکشن. ٹھیک ہے, جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا کہ لائبریریز میں ہر طرح کی کتابوں کے لیے علیحدہ علیحدہ جو ہے وہ سیکشن ہوتا ہے. تو اسی طرح کسی بھی لائبریری کی جو مین سیکشن ہے وہ ان پارٹس میں جو ہے یا ان ڈپارٹمنٹس پہ جو ہے وہ محیط ہوتا ہے. سب سے پہلا جو سیکشن ہے وہ ہے فکشن کا. ٹھیک ہے, فکشن کہتے ہیں ایسی کتابوں کو یا ناولز کو جو کہ ان ریئل ہوتی ہیں, آرٹیفیشل ہوتی ہیں, فرضی جو ہے کہانیاں یا جو چیزیں ہوتی ہیں انٹرٹینمنٹ کے لیے, ان کو فکشن کہا جاتا ہے. ان دیس سیکشن ناولز, ڈراماز اینڈ اسٹوری کلیکشنز آر اویلیبل. ٹھیک ہے, تو اس سیکشن میں جو ہے وہ ناولز آپ کو ملیں گے, ڈراماز ملیں گے, پلیز جسے کہتے ہیں, اینڈ اسٹوریز کلیکشن, شارٹ اسٹوریز ٹائپ کی جو ہے وہ کلیکشنز آپ کو اس طرح کے سیکشن میں ملیں گی. These books are arranged in alphabetical order by the last name of the author or by the title. ٹھیک ہے, تو یہ جو بکس ہوتی ہیں یہ بھی ریک میں یا کسی الماری میں بھی جو ہے وہ ترتیب سے جو ہے وہ رکھی ہوئی ہوتی ہیں, الفابیٹیکل آرڈر میں رکھی ہوئی ہوتی ہیں. الفابیٹیکل آرڈر یعنی جو حروف کی جو ترتیب ہے, انگریزی حروف کی جو ترتیب ہے ABCDEF, تو اسی ترتیب سے کتابیں بھی رکھی ہوتی ہیں, یا پھر آتھرز کے ٹائٹل نام سے یا پھر ٹائٹل کے مناسبت سے انہوں نے یہ بکس جو ہے وہ ارینج کی ہوئی ہوتی ہیں ریک میں. دوسرا جو سیکشن ہے وہ ہے بایوگرافیز اینڈ آٹو بایوگرافیز کا. ان دس سیکشن بکس آر فاؤنڈ اباؤٹ دا لائفز آف دا گریٹ پیپل. ٹھیک ہے, بایوگرافیز اینڈ آٹو بایوگرافیز نان فکشن کی کیٹیگری میں آتی ہیں. ٹھیک ہے, اور اس سیکشن میں آپ کو جو ہے وہ مختلف بکس ملیں گے مختلف پرسنالٹیز کے بارے میں, ان کی سوانح عمری, ان کی سوانح حیات کے بارے میں. ٹھیک ہے, آپ کو آٹو بایوگرافیز بھی ملیں گی. آٹو بایوگرافی سے مراد خود نوشت جو سوانح عمری ہوتی ہے یا داستان ہوتی ہے, یعنی جب ایک بندے نے خود اپنے لائف کے بارے میں, اپنی زندگی یا اپنے پاسٹ کے بارے میں جو کچھ تحریر کیا ہوتا ہے اسے آٹو بایوگرافی کہتے ہیں. تو اس سیکشن میں آپ کو جو ہے گریٹ پرسنالٹیز کی جو ہے وہ بکس آپ کو ملیں گی جو کہ بایوگرافیز ہوتی ہیں یا آٹو بایوگرافیز ہوتی ہیں. تھرڈ جو سیکشن ہے وہ ہے ریفرنس سیکشن. ریفرنس یعنی حوالہ جاتی سیکشن, جس سے آپ جو ہے وہ مدد حاصل کرتے ہیں کوئی بھی چیز سمجھنے کے لیے, کلیئر کرنے کے لیے. ٹھیک ہے, دس سیکشن کنٹینز انسائکلوپیڈیاز, ڈکشنریز, المنیک ایکسیٹرا. نو ریفرنس بکس اور پیریوڈیکلز آر ایشوڈ. تو جیسے میں نے کہا کہ یہ جو ہے حوالہ جاتی ایک سیکشن ہوتا ہے جس میں انسائکلوپیڈیاز پڑے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, انسائکلوپیڈیا آپ کو پتہ ہے کہ دنیا جہان کے جتنے بھی ورڈز ہوتے ہیں, کنسیپٹس ہوتے ہیں, اس کے بارے میں, اس کی ہسٹری اور اس کے کنٹیکسٹ, تمام چیزیں ڈیٹیل کے ساتھ انسائکلوپیڈیا میں موجود ہوتی ہیں. جس طرح آپ گوگل کو کہہ سکتے ہیں کہ اٹ از اے کائنڈ آف انسائکلوپیڈیا, انٹرنیٹ انسائکلوپیڈیا, سافٹ فارم. تو اسی طرح جب یہ گوگل نہیں تھا یا انٹرنیٹ کی فیسلٹی نہیں تھی تو لوگ جو تھے وہ چیزیں کلیئر کرنے میں یا مختلف ٹرمز جو سمجھ میں نہیں آتی تھی وہ انسائکلوپیڈیاز میں جو ہے وہ دیکھا کرتے تھے. اینڈ اسٹل دے آر یوزڈ. ٹھیک ہے, کیونکہ انٹرنیٹ کی فیسلٹی یا گوگل کی فیسلٹی میں بھی بہت سی جگہوں پہ میسر نہ ہو تو وہاں پہ پھر انسائکلوپیڈیا جو ہے وہ بالکل اسی چیز کا کردار ادا کرتا ہے. ڈکشنریز ہوتی ہیں ریفرنس سیکشنز میں. ٹھیک ہے, ڈکشنریز مختلف قسم کی ڈکشنریز, ہر لینگویج کی تقریباً میں بھی انگلش, اردو, اور جہاں پہ ملٹیپل آف لینگویجز پڑھائے جاتے ہوں وہاں پہ ہر طرح کی زبان کی ڈکشنری بھی موجود ہوگی.
المنیک، ٹھیک ہے، یہ ایک سالانہ ٹائپ کیلنڈر ہوتا ہے کسی بھی چیز کے بارے میں، سبجیکٹ کے بارے میں، جیسے کہ ایسٹرولوجی کے بارے میں بھی، جیسے وہ سٹارز ہوتے ہیں کہ اس سال یا اس مہینے جو ہے وہ کیا ہوگا. تو یہ المنیک جو ہے اس طرح کے سالانہ کیلنڈرز کو کہتے ہیں. ان کو بھی لوگ جو ہے آ کے کنسلٹ کرتے ہیں. سو نو ریفرنس بکس اور پیریوڈیکلز آر ایشوڈ. پیریوڈیکلز بھی جو ہے وہ ہفتہ وار کسی بھی اس کو کہتے ہیں نیوز کو یا میگزینز کو یا ماہانہ جو میگزینز ہوتی ہیں، ان سب تمام کو جو ہے یہ تمام پیریوڈیکلز میں آتی ہیں. تو یہ ریفرنس بکس اور پیریوڈیکلز جو ہیں یہ ایشو نہیں کی جاتی. ایشو کیوں نہیں کی جاتی؟ کیونکہ ان کو لوگ روزانہ کی بنیاد پہ جو ہے وہ کنسلٹ کرتے ہیں، دیکھتے ہیں آ کے. اور نیوز پیپرز کو جو ہے اب ظاہر ہے ہر بندہ پڑھتا ہے، تو کسی کو اجازت نہیں ہوتی کہ وہ نیوز پیپر اپنے ساتھ لے جائے. اسی طرح میگزینز ہوتی ہیں، میگزینز کی اجازت نہیں ہے. اور نہ ہی ریفرنس بکس چونکہ قیمتی بھی ہوتی ہیں، ٹھیک ہے، امپورٹنٹ بھی ہوتی ہیں، اور ہر کوئی بندہ جو ہے اسے کنسلٹ کرتا ہے. جیسے انسائکلوپیڈیا اور ڈکشنریز ہو گئی، اسے ہر بندہ لائبریری میں کنسلٹ کرتا ہے، اسے ضرورت پیش آتی ہے اس کو یوز کرنے کی. تو اگر یہ بکس ایشوڈ ہو جائیں، لوگوں کو دے دی جائیں، تو پھر وہ تمام جو پروسیس ہے وہ ڈسٹرب ہو جاتا ہے اور اس لائبریری کی افادیت ہی ختم ہو جاتی ہے. سو دیز بکس آر اسٹرکٹلی پروہیبیٹڈ ٹو بی ایشوڈ. ڈیوی ڈیسیمل سسٹم، اس کو ڈیوی ڈیسیمل کلاسیفیکیشن سسٹم بھی کہتے ہیں، DDC سسٹم. اور یہ سسٹم کیا ہے؟ دس سسٹم ہیز اے کوڈ نمبر. It tells you what the book is about. This system is called decimal system because after the main number, there is a decimal point followed by another number. تو یہ ایک ایسا سسٹم ہے جس میں کتابوں کو جو ہے، مختلف سبجیکٹس کی کتابوں کو کوڈنگ جو ہے وہ دی جاتی ہے. ٹھیک ہے، مختلف کوڈ ہوتے ہیں ہر سبجیکٹ کے، بکس کے، اور انہی کوڈ سے جو ہے وہ آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ یہ کس چیز کی کتاب ہو سکتی ہے. اور اس میں اکثر اوقات یہ ہے کہ مین نمبر، یہاں پہ جو فرض کریں مین نمبر ہے 100 ہے، 100 کے بعد جو ہے وہ پوائنٹ لگا کے اور بھی فگرز کے ساتھ آپ شو کر سکتے ہیں. یعنی اگر کتابوں کی تعداد کسی لائبریری میں بہت ہی زیادہ ہے تو پھر اس کے بعد جو ہے یہ ڈیسیمل لگا کے، یعنی پوائنٹ پیریڈ لگا کے، پھر مزید نمبر جو ہے وہ الاٹ کیے جاتے ہیں بکس کو. تو کچھ یہاں پہ جو ڈیوی ڈیسیمل سسٹم کی کلاسیفیکیشن ہے وہ آپ دیکھیں کہ below are the code used by most of the libraries in the world. تمام دنیا میں جو ہے وہ تقریباً اسی سسٹم کو فالو کیا جاتا ہے لائبریریز میں. اور یہ نمبرز ہیں جو الاٹ ہوئے ہوتے ہیں مختلف سبجیکٹس کو. یعنی 0 سے 99 تک جنرل ریفرنس کی بکس ہوں گی، کمپیوٹر سائنس کی بکس ہوں گی. ان بکس کو جو ہے یہ نمبرز الاٹ کیے جاتے ہیں 99 تک. اور 100 سے 199 تک پھر فلسفی کی بکس ہوتی ہیں، سائیکالوجی کی ہوتی ہیں. 200 سے 299 تک ریلیجن کی. 300 to 399 سوشل سائنسز کی بکس ہوتی ہیں. فرام 400 to 499 لینگویجز کی بکس کلاسیفائڈ ہیں. 500 to 599 نیچرل سائنسز اینڈ میتھمیٹکس کی بکس کو دیے ہیں. پھر اسی طرح اپلائڈ سائنسز، ٹیکنالوجی، آرٹس، ریکریشن، سپورٹس، لٹریچر، ہسٹری، جغرافی، ٹریول. ٹھیک ہے، تو یہ وہ تمام نمبرز ہیں. ان نمبرز سے جو ہے وہ آپ ہٹ کے دوسرا کوئی نمبر آپ الاٹ نہیں کر سکتے کسی سبجیکٹ کو، کیونکہ اس سے جو ہے وہ مطلب یہ ہے کہ ڈیوی ڈیسیمل سسٹم کا جو ایسنس ہے وہ ختم ہو جائے گا. سو یو ہیو ٹو بی اسٹرکٹلی you can say limited to these numbers. ٹھیک ہے، یہی نمبرز جو ہیں وہ انڈیکیٹ کرتے ہیں کہ کون سی کتاب کس چیز کی ہے. اچھا، لائبریریز میں اپنے قواعد و ضوابط ہوا کرتے ہیں، رولز اینڈ ریگولیشنز ہوا کرتی ہیں. ٹھیک ہے، ایوری لائبریری ہیز اٹس اون رولز. سم کامن رولز آر ایز فالوز. ٹھیک ہے، ہر لائبریری کے اپنے رولز ہوتی ہیں، مگر جو کامن رولز ہیں جو ہر لائبریری میں آپ کو دیکھنے کو ملتی ہیں وہ کچھ یہ ہیں. بکس آر اسٹرکٹلی نان ٹرانسفریبل. لائبریری سے آپ نے جو بک ایشو کروائی ہے
وہ آپ ट्रांसफ़र नहीं कर सकते, मतलब आप एक्सचेंज नहीं कर सकते किसी और के साथ, ठीक है, कि आपने किसी और की बुक ले ली और उसको ये बुक दे दी और फिर आप उस बंदे की बुक आप जमा कराएंगे, नो, आपने जो भी बुक जो है इशू कराई है वही सेम एग्जैक्टली वही बुक आपने जो है वापस रिटर्न भी करनी है। The second point, the second rule is books are issued for a specific period. बुक्स को जो है वो एक मखसूस पीरियड के लिए जो है वो इशू किया जाता है, ज़्यादा अरसे के लिए इशू करने की इजाज़त नहीं होती, क्योंकि और लोगों ने भी मुस्तफ़ीद होना होता है उन किताबों से, ठीक है, उनको पढ़ना होता है और लोगों ने भी, और चूँकि लाइब्रेरी में जो है वो एक ही किताब जो है वो अफोर्ड नहीं कर सकते कि उसकी 5, 6, 10 कापियाँ जो है वो रखें, ठीक है, तो एक कापी होती है आम तौर पे यूजुअली, तो वो जब कॉपी कोई इशू करवा लेता है तो इस वजह से उसको कम मुद्दत में जो है स्पेसिफिक टाइम में उसको वापस भी करनी होती है, ताकि दूसरे लोग भी उसे इशू कर सकें और उसे पढ़ सकें। द थर्ड रूल इज a borrower who disfigures or damages a book is liable to penalty. उधार करने वाला यानी किताब इशू करवाने वाला अगर उस किताब को उसका चेहरा यानी उसकी हालत ख़राब कर देता है, डिसफिगर कर देता है, यानी उसे ख़राब कर देता है उस पर, और उसको डैमेज कर देता है, तबाह कर देता है उसके कवर पेजेस को, या फाड़ देता है, तो वो बोरोवर जो होता है उससे फिर तावान या पेनल्टी जो है उसे तलब की जाती है लाजमी तौर पे, ताकि इस तरह के प्रैक्टिसेस जो है वो फिर फ्यूचर में कोई भी ना करे। अगर इस तरह फ़ाइन ना किया जाए, कोई पेनल्टी ना रखी जाए, तो फिर उस लाइब्रेरी की किताबों की हालत वक्त के साथ बतदरीज जो है वो ख़राब होती जाती है, क्योंकि लोग जो है जब आपके इस तरह का रूल ही नहीं होगा तो फिर लोग जो है इसको ईजी लेंगे, टेकन फॉर ग्रांटेड लेंगे। The fourth rule is a fine per day can be imposed for retention of a book beyond the specific time. अब अपने मखसूस वक्त पे, जिस वक्त पे आपने बुक को लौटानी है, अगर उससे आप एक्सटेंड कर जाते हैं, यानी देर हो जाती है, आप बुक जमा नहीं करवाते, तो लाइब्रेरीज में ये कानून है, ये रूल है कि हर दिन के हिसाब से फिर जो है उस पर फ़ाइन बढ़ता जाता है, ठीक है। अगर आपने 3-4 दिन जो है वो लेट किया तो 3-4 दिन का फ़ाइन लिया जाएगा, अगर आपने ज़्यादा लेट किया तो फिर उसी हिसाब से आपको ज़्यादा फ़ाइन किया जाएगा। एंड द फिफ्थ रूल इज़ नो रेफरेंस बुक्स और पीरियोडिकल्स विल बी इश्यूड। जैसे कि मैंने आपको पहले बताया कि किसी भी लाइब्रेरी में रेफरेंस बुक्स या पीरियोडिकल्स को जो है वो इश्यू नहीं किया जाता, क्योंकि ये एक आम इस्तेमाल की जो है वो मटेरियल या बुक्स होते हैं, जिसे हर बंदा जो है वो तकरीबन डेली बेसिस पे जो बंदे आते हैं वो इनको कंसल्ट करते हैं, सो दे आर नॉट इश्यूड इन एनी वे। अब कार्ड कैटलॉग को जो है वो इस्तेमाल करने का क्या तरीका है, जैसे कि मैंने आपको बताया कि किसी भी लाइब्रेरी में किताब को ढूंढने के लिए कार्ड कैटलॉग जो है वो मददगार साबित होता है, तो यहाँ पे कार्ड कैटलॉग को यूज़ करने का जो है वो तरीका हमें बताया गया है कि द कार्ड कैटलॉग विल हेल्प यू टू लोकेट बुक्स इन अ लाइब्रेरी। सबसे पहले तो जो है वो ऑथर कार्ड होता है, ये जो आपको नज़र आ रहा है यहाँ पे, ठीक है। ऑथर कार्ड में फिर ज़ाहिर है सबसे ऊपर ऑथर का नाम लिखा होता है, ठीक है, मगर ऑथर का जो है सर नेम पहले आता है, जैसे कि हेनरी लीजा, दैट इज़ लीजा हेनरी, मगर जो सेकंड नेम होता है वो हमेशा पहले लिखा जाता है और फर्स्ट नेम बाद में लिखा जाता है। तो ऑथर कार्ड में आपको इस तरह पहले ऑथर का नाम जो है वो मिलेगा, और उसके बाद उसके नीचे जो है उसकी जो किताब होगी, बुक होगी, उसका टाइटल होगा, सही है। ये जो नंबर है 790 जो आपको नज़र आ रहा है, ये डेवी डेसिमल सिस्टम की जो क्लासिफिकेशन नंबर है ये वो है 790। इसे कॉल नंबर भी कहते हैं, इसे क्लासिफिकेशन नंबर भी कहते हैं, या DDC नंबर भी कहते हैं, डेवी डेसिमल क्लासिफिकेशन नंबर। दूसरे किस्म का कार्ड जो है उसे टाइटल कार्ड कहा जाता है, ठीक है, यानी एक कैटलॉग में ऑथर कार्ड पड़े होते हैं, दूसरे दरार में जो है वो टाइटल कार्ड पड़े होते हैं, और तीसरे में जो है वो फिर सब्जेक्ट कार्ड पड़े होते हैं। अगर किसी स्टूडेंट को
ऑथर का जो है वो पता है, नाम पता है और बुक का नहीं पता, तो वो ऑथर कार्ड को जो है वो कंसल्ट करेगा और फिर जाके जब ढूंढेगा तो उसकी मतलब की किताब जो है वो सामने आएगी अगर वो लाइब्रेरी में पड़ी हुई हो। और अगर किसी को ऑथर का नाम याद नहीं है, किताब का नाम याद है, तो वो फिर जो है वो टाइटल कार्ड को कंसल्ट करेगा जिसके ऊपर जो है वो बुक का टाइटल लिखा हुआ होता है। अब देखें इन तीनों कार्ड्स में जो है आपको जो डीडीसी नंबर है वो सेम नजर आएगा क्योंकि ये एक ही किताब के कार्ड हैं। ठीक है, एक किताब के कार्ड हैं मगर तीन मुख्तलिफ किस्म के हैं, ऑथर, टाइटल और सब्जेक्ट कार्ड। अच्छा, अगर किसी स्टूडेंट को ना ऑथर का पता है ना बुक का पता है, ठीक है, नाम सुना है किताब का मगर उसके जहन में नहीं आ रहा, ये अलबत्ता उसे पता है कि किस सब्जेक्ट का कार्ड है, तो फिर वो जो है वो सब्जेक्ट कार्ड में वो देखेगा। ठीक है, सब्जेक्ट कार्ड में फिर उसकी मदद से वो अपने जो बुक है वो उसको लोकेट कर लेगा। यहाँ पे डिटेल्स, जिस तरह हर कार्ड में डिटेल होती है, यहाँ पे अब सब्जेक्ट कार्ड में सबसे पहले तो ट्रैक इवेंट्स का जो है ये एक सब्जेक्ट है, तो ये मतलब ये एक एरिया है, फील्ड है, इससे मुतालिक जो है ये किताब लिखी हुई है और किताब का नाम है द हिस्ट्री ऑफ ओलंपिक ट्रैक्स। ठीक है, यहाँ पे आप देखें सब्जेक्ट कार्ड में आपको नजर आएगा कि पहले जो है वो ऑथर का नाम लिखा हुआ है हेनरी लीजा, फिर उसके बाद बुक टाइटल दिया हुआ है, फिर उसके बाद ये जो शिकागो स्पोर्ट्स प्रेस, ठीक है, शिकागो कहाँ पे किस शहर में जो है वो पब्लिश हुई है, सिटी ऑफ पब्लिकेशन कहते हैं। स्पोर्ट्स प्रेस यानी किस पब्लिशर ने जो है इस बुक को पब्लिश किया है, छापा है इसे, और ये कब पब्लिश हुई है, तो ये जो है वो साल भी इसमें इंडिकेट हुआ है। इवन यहाँ पे फिर उसके नीचे ये भी डिटेल दी हुई है कि वो किताब कितने पेजेस पे मुश्तमिल है, 238 पेजेस पे। आया वो किताब जो है वो उसमें तस्वीरें हैं यानी पिक्चर्स वगैरह हैं, इलस्ट्रेशंस हैं कि नहीं, तो ये भी यहाँ पे इंडिकेट हुआ है कि यस द बुक इज इलस्ट्रेटेड एंड द नंबर ऑफ पेजेस आर 238 एंड ऑल द डिटेल्स हैव बीन गिवन in the cards. So students, now you have come to know that how useful libraries are, और लाइब्रेरी को हम किस तरीके से जो है वो यूटिलाइज कर सकते हैं, उसको सही तरीके से, प्रॉपर तरीके से कैसे हम उसे काम ले सकते हैं। So that was your unit about library. In the next lecture we will do inshallah the comprehension questions and the other MCQs and things. Thank you.